سیکشن نمبر دو پان سگو نورپور خلسلہ خوشاب سوارا میاں غزل پور اقبال چکوڑی میانی ملک پان سگو نورپور خل کھوڑا درشن میاں زبیر احمد چکوڑی میانی کھوڑا جل خل ملک قاسم سگو نورپور خل کھوڑا فقرے چکوڑی میانی ملک سلیمان سگو نورپور خلسلہ خوشاب کھوڑا انمول جی سیکشن نمبر دو جی حسین ابن علی کرمی سامنے احمد ماشاءاللہ چوہی اسجد علی گجر صاحب چوہی احسان علی صاحب سارا السلام علیکم جی جی گجر سٹار کلب کی ٹیم نمبر دو چوہی ثاقب نذیر چار چوہی اجمل شریف چار زندہ باد گجر پرنس نجار کلب خانیا چوہی علی وقاف ناز صاحب دل ہری رامار کلب گجرات الحاج میاں محمد انور گجر انٹرنیشنل جائی جزا بازی چوہی حمزہ الیاس دمیان تحصیل خاریاں ویلکم اگلی ٹیم کا وقت ہے جی گجر سپر سٹار نظامات کلب توفہ عثمان دانی کلب چودھری محمد آر گجر توفہ عثمان سرکرہ چلا چودھری شباب احمد گجر پریزیڈنٹ چودھری سفیان علی گجر منتظر میرا چودھری حاجی محمد ماشاءاللہ سواران پیر سید حاکم علی شاہ صاحب ٹیم کپتان چودھری حسین آر گجر توفہ عثمان کھوڑا ادا چودھری سلطان خان توپا عثمان کھوڑا جدا چودھری شراز احمد گجر توپا عثمان کھوڑا وفا میاں جواد احمد گجر چکوڑی میانی کھوڑا سدا چودھری سجاول خان ماشاءاللہ نور چودھری سجا صاحب بھائی گلیارا انتظامی الیکشن انتظامات 1000 روپیہ حوصلہ افزائی نمبر شاہ جی تھوڑے پیچھے ہو جو یار ماندی ایزیو سلطانیہ شہنشاہ نجف پنٹگی کلب آف پاکستان مہمان سوار جناب چودھری مبشر اکمال عزیز صاحب گلیانا انہوں نے مہمان مانی لیلا چودھری عدیل احمد صاحب ڈلہ رجادی کھوڑا غلامی اشکی حافظ چودھری عبدالوحید گجر ڈلہ رجادی کھوڑا باد رجادی کھوڑا سارا تحصیل کھاریاں ضلع گجرات جی چوہدری عدیل احمد ڈلہ رجادی کھوڑا غلام اشل ڈلہ رجادی والی ہے نی ڈلہ رجادی والے کوئی اشارہ ڈلہ رجادی والی ٹیم کا کوئی اشارہ کوئی نہیں انہوں نے میاں صاحب آخر تے رکھو جی بڑی کرنا ہر کلب دیا 18 ڈگری اسی پوری یونین کاؤنسل جس لیے پڑھنا نے اس لیے اطلاع ملتی کہ ٹیم ہی کوئی نہیں بڑے افسوس کی گل ہے کم از کم جس کلب کا نمبر ہوئے نہ اناؤنس ہوئے انہوں نے کوئی اتنے سامنے گول چکر یا سامنے کوئی چاٹ کر دے سر پہ جانا چاہیے حالانکہ اصول کے خلاف ہے میں 18 نام پڑھ کے پتہ لگا جناب ساری رات کوئی روزہ رہا کہ صبح پتہ لگا مرن کوئی نہیں یہ ترتیب ہے جی خالد بن ولید ٹین پیکنگ کلب آف پاکستان سارے میدان پہنچو جی
كلام نمبر 69 خالد بن ولید ٹیم پیکنگ کلام مرزا تار مانی کلام چوری بنات خان گجر پرپتیا مرزا تار سار پراس سالا چوری امجر اقبال بوتا شیخ عطا چیف انسیٹے چوری غلام شبید دیدار کلاری چوری سان اللہ بھولا غیس پیٹے چوری فاطمہ مور گجر چیف ارگیزر حاجی چوری قدر دال موٹا چیئرمین چوری غلام رمانی گجر مرزا تار حال کوئیت وائس چیئرمین چوری شعیب گل شیر مونتظم والا جناب چوری یاسر جبیر غلیانہ کھاری دل بسم اللہ موڑ تو بسم اللہ موڑ تو غلیانہ پہنچو گے غلیانہ تو جڑا دوتا نگر روڈ ہے اس روڈ دی ہو رہی ہے تھوڑا جی ہٹ کے غلیانہ تو دوتا نگر روڈ تے ماشاءاللہ گجر سٹار کر لیا میں اچھا گل اچھی کامیابی ویل ڈن چوہے سنواس ہے ٹیم بھائی چوہے تر مار پتیاں مرزا تار ارے ادھر ہو جی ٹیم بھائی محمد اختر خان ملوان تیری تین کپتان جناب
ਗੁਜਰ ਪ੍ਰਿੰਸ ਲਾਜਪਾਲ ਕਲਬ ਖਾਰੀਆਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਗੁਜਰਾਤ